أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين تمام کاشکار بھائیوں کو ایک مرتبہ پھر الحاشر ایگری سروسز میں خوش آمدید کہتا ہوں کاشکار بھائیوں آج کی اس ویڈیو میں ہم پنجاب کے مختلف شہروں میں گندم کے تازہ ترین ریٹس کے حوالے سے بات کریں گے ویڈیو شروع کرنے سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیوز آپ کو مل سکیں کاشکار بھائیو اگر میں گندم کے تازہ ترین ریٹس کے حوالے سے بات کروں تو تازہ ترین رپورٹس کے مطابق فورٹ عباس میں گندم 2140 روپے من کے حساب سے فروخت ہوئی اگر میں ہرون آباد کے ایریا کی بات کروں تو ہرون آباد میں گندم کے ریٹ 2125 تا 2140 روپے من کے حساب سے رہے اگر میں فقیر والی کے ایریا کی بات کروں تو فقیر والی میں گندم کے ریٹ 2115 تا 2140 روپے من کے حساب سے رہے حاصل پور ایریا میں گندم کے ریٹس 2100 تا 2140 روپے تک رہے جبکہ بہاول نگر ایریا میں گندم کے ریٹ 2180 تا 2200 روپے کے حساب سے رہے اگر میں چشتیہ ایریا کی بات کروں تو تازہ ترین رپورٹس کے مطابق چشتیہ میں گندم کے ریٹ 2100 تا 2140 روپے من کے حساب سے رہے جبکہ میاں چنو میں گندم کے ریٹ 2200 تا 2250 روپے من کے حساب سے رہے اگر میں لودھرا کے ایریا کی بات کروں تو تازہ ترین رپورٹس کے مطابق لودھرا میں گندم کے ریٹ 2150 تا 2200 روپے من کے حساب سے رہے چیچا وطنی میں گندم کے تازہ ترین رپورٹس کے مطابق 2180 تا 2195 روپے من کے حساب سے رہے جبکہ فتح پور ایریا میں 2150 تا 2200 روپے من کے حساب سے رہے اگر میں ڈی جی خان ایریا کی بات کروں تو تازہ ترین رپورٹس کے مطابق گندم کے ریٹ 2200 تا 2225 روپے من کے حساب سے رہے جبکہ چوک منڈا میں 2150 تا 2180 روپے من کے حساب سے گندم فروخت ہوئی کاشکار بھائیو زرعی اجناس کے تازہ ترین ریٹ جاننے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیں ہمارا چینل وزٹ کرتے رہیں انشاءاللہ میں آپ کو مزید بھی زرعی معلومات فراہم کرتا رہوں گا